एमआर नाइमी के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आप सभी देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, तारीख़ इस्लाम में आपने बहुत से बहादुरों का नाम सुना होगा, लेकिन क्या आपने कभी किसी ऐसे बहादुर का नाम सुना है कि जो मैदान जंग में जाने के बाद अपने बदन पर ज़रा तो दूर की बात अपने बदन से कुर्ता उतार कर जंग किया करते थे और दुश्मन से इतनी शिद्दत के साथ मुकाबला किया करते थे कि दुश्मन आपको देखते ही कतराने लगते थे और कोई भी दुश्मन आपके सामने टिक नहीं पाता था। आप जैसे ही दुश्मन पर हमला आवर होते तो इतनी शिद्दत के साथ दुश्मन से मुकाबला करते कि दुश्मन आपको देखते ही कहने लगते थे कि जिन आ गया, जिन आ गया। नाज़रीन गिरामी, अगर आप हजरात भी प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस सच्चे मुहिब की दास्तान सुनना चाहते हैं और इसकी बहादुरी के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर सुनें ताकि कुछ ज़रूरी मालूमात आप हजरात को भी हासिल हो जाए। आप तमामी हजरात से बड़े अदब के साथ गुजारिश है कि वीडियो को स्किप ना करें ताकि कुछ ज़रूरी बातें आप हजरात को भी हासिल हो जाएँ। और जिन भाइयों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे बड़े अदब के साथ गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो आप हजरात को पहुंच जाए। अब आइए बाकायदा मौजू का आगाज करते हैं। खैबर के एक बड़े कबीले बनु असद का दौलतमंद 1000 ऊँटों पर मुश्तमिल कीमती गल्ले की मिल्कियत रखने वाला खूबसूरत बहादुर कड़ियल जवान, जिसकी शमशीर जनी, नेज़ाबाजी, तीर अंदाजी और घुड़सवारी में महारत का कोई सानी न था। रूमियों के लश्कर में खौफ और दहशत का तूफान उठाने वाला, अल्लाह के अलावा हर एक से बेखौफ मुजाहिद, सरफरोश और जाबाज जनरल, जिसके हमला आवर होते ही रूमियों के लश्कर से ये सदा आने लगती थी कि जिन आ गया, जिन आ गया। रूमियों का लश्कर ये कहते हुए दुम दबाकर भागने लगता। कहा जाता है कि जब लोहे की ज़रों में डूबे रूमी जंगजू अल्लाह के सच्चे वली प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इस सच्चे आशिक के सामने आते तो वो नारे तकबीर बुलंद करते हुए अपनी कमीज़ भी उतार देता और उसकी ये शजाअत देखकर रूमी उससे इतना खौफज़दा होते कि उनके दिलों में ये ख्याल पुख्ता हो गया कि ये कोई इंसान नहीं बल्कि ये जिन्न है। लिहाजा वो लोग ज़िरार रदियल्लाहु ताला अन्हु को इस हाल में देखते ही कि जिन आ गया, जिन आ गया कहते हुए उनकी जद से दूर भागने की कोशिश में लगे रहते। मैदान कारज़ार में घोड़े की नंगी पीठ पर बैठकर मुसलसल ताबड़ तोड़ हमले करने में उनका कोई सानी न था। अपनी बेमिसाल बहादुरी और लाजवाब शजाअत और जवामर्दी की बदौलत 1000 दुश्मन अफराद पर भारी सुपर कमांडो जंगजू मुजाहिद, जिसका नाम सुनकर दुश्मन मुहावरतन नहीं बल्कि हकीकतन थर थर कांपने लगता, जो अपनी बेपनाह बेमिसाल बहादुरी और मुजाहिदाना कार्रवाइयों की बिना पर तारीख़ इस्लाम के औराक में क़यामत तक जगमगाता रहेगा। अल्लाह का ये हकीकी वली और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के सच्चे मुहिब ज़िरार रदियल्लाहु ताला अन्हु बिन अज़वर असदी के नाम से जाना पहचाना जाता है। नाज़रीन गिरामी, हज़रत ज़िरार रदियल्लाहु ताला अन्हु ये एक ऐसे अज़ीमुल मर्तबा जलीलुल क़द्र सहाबी थे जिन्हें मज़कूरा बाला तमाम खूबियों और सिफ़ात के साथ साथ इस्लामी लश्कर का काबिले रश्क जनरल होने के अलावा बुलंद पाया शायर होने का एजाज़ भी हासिल है। ज़िरार रदियल्लाहु ताला अन्हु जब बनु असद कबीले के वफ़द की क़यादत करते हुए खैरुल वरा नूरुल हुदा मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में इस्लाम कबूल करने के लिए हाजिर हुए तो उन्होंने पहला कारनामा ये सर अंजाम दिया कि 1000 ऊँट उनकी चरवाहों समेत मुसलमानों के बैतुल माल के लिए रसूल अक़दस सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की खिदमत में पेश किए। नाज़रीन गिरामी, प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने दुनिया से रुखसत होने के करीबी वक्त में प्यारे आका ने उन्हें नबूवत के एक झूठे दावेदार तलहा असदी के खिलाफ जिहाद के लिए भेजा था और इस मुहिम का सालार और कमांडर आपको बना दिया था। तलहा और उसके साथी मुजाहिदीन की यलगार के सामने ना ठहर सके और अपने बेशुमार जानी नुकसान करवा के राह फरार इख्तियार कर गए। अजीज दोस्तों, हज़रत ज़िरार रदियल्लाहु ताला अन्हु वो सहाबी रसूल हैं जिन्होंने ज़कात देने से इनकार करने वाले मालिक बिन नुवैरा को कत्ल किया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रदियल्लाहु ताला अन्हु जब मुर्तद्दीन का मुकम्मल सफाया करने से फारिग हुए, झूठे नबूवत का दावा करने वालों मुसैलमा कज़्ज़ाब, असवद उनसी, तलहा बिन खुवैलद और उनके पैरोकारों को
عبرتناک شکست سے دوچار کرنے کے بعد قیصر و کسریٰ یعنی ایران اور روم کو فتح کرنے کی طرف متوجہ ہوئے۔ چونکہ یہ دونوں اسلام کے خلاف بڑے مضبوط قلعے تھے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے لشکر اسلام کو حکم دیا کہ کسریٰ کو فتح کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ مجاہدین اسلام اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دشمنوں کو نیست و نابود کرنے کے لیے اپنے امیر المؤمنین صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے جھنڈے تلے جمع ہو گئے۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی جانب سے جہاد کا اعلان سن کر بنو اسد کا یہ عظیم شیر جانثار اسلام اپنے ساز و سامان کو جمع کرنے لگا اور اپنے ہتھیاروں کو اپنے جسم پر سجانے لگا۔ اس کی تیاری دیکھ کر اس کی بہن جن کا نام خولہ بنت ازور رضی اللہ تعالی عنہ آتا ہے پوچھا، بھائی جان کہاں کی تیاری ہے، کس معرکے کی طرف روانگی ہے؟ زرار رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی پیاری اور لاڈلی بہن کو جواب دیا، بہن امیر المؤمنین کی طرف سے اعلان جہاد سن کر یہ سوال کیسا؟ خولہ رضی اللہ عنہا نے کہا، بھائی آپ جانتے ہیں کہ میں تیر اندازی میں بڑی مہارت رکھتی ہوں اور تلوار بازی میں بھی کسی سے کم نہیں، آپ امیر المؤمنین سے میری سفارش کیجئے تاکہ میں بھی جہاد میں حصہ لے سکوں۔ حضرت زرار رضی اللہ تعالی عنہ نے سمجھانے کی کوشش کی کہ میری بہن یہ جنگ عورتوں کا کام نہیں ہے، تمہارا بھائی انشاءاللہ تعالی تمہارے خاندان کی نمائندگی کے لیے کافی ہے۔ بہن نے جواب دیا کہ نہیں بھائی جان، مجھے جہاد میں شامل ہونا ہی ہے، لڑائی نہ صحیح زخمیوں کی مرہم پٹی پانی پلانے کا کام کروں گی۔ اس طرح انہیں جہاد میں شمولیت کی اجازت مل گئی۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے حکم پر یہ اسلامی لشکر اپنی مہم پر روانہ ہوا اور شام کے مرکزی شہر دمشق کا محاصرہ جا کیا۔ ابھی یہ محاصرہ جاری تھا کہ تاریخ اسلام ہی کیا، تاریخ انسانی کے ایک عظیم جنرل اللہ کی تلوار حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کو پتہ چلا کہ شاہ روم ہرقل ایک بڑا لشکر لے کر فلسطین کے مشہور مقام اجنادین میں پہنچ کر خیمہ زن ہو چکا ہے۔ اس کی کوشش یہ ہے کہ لشکر اسلام کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا جائے۔ سیف اللہ کی تلوار حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے لشکر اسلام کے تجربہ کار فداکار اور جانباز ساتھیوں سے مشورہ کیا کہ اس نازک ترین صورتحال کا کس طرح مقابلہ کیا جائے۔ ساتھیوں سے مشورہ کرنے کے بعد یہ بات طے پائی کہ دمشق کا محاصرہ ترک کر دیا جائے اور شاہ روم ہرقل کی فوج کا مقابلہ کیا جائے۔ تجربہ کار ساتھیوں کے مشورے کو تسلیم کرتے ہوئے سیف اللہ خالد رضی اللہ تعالی عنہ نے لشکر اسلام کو فلسطین کے سرحدی مقام اجنادین کی طرف کوچ کرنے کا حکم دیا، جہاں رومی لشکر ڈیرہ ڈالے بیٹھا تھا۔ جب لشکر دمشق کا محاصرہ ترک کر کے روانہ ہوا تو دشمن نے موقع غنیمت جانتے ہوئے اچانک پیچھے سے حملہ کر دیا۔ یہ حملہ اس قدر اچانک سے ہوا کہ لشکر اسلام کو اس کا وہم و گمان بھی نہ تھا۔ رومی بگولے کی طرح آئے اور لشکر اسلام کے پیچھے محو سفر خواتین کو گرفتار کر کے بڑی تیز رفتاری سے پیچھے ہٹ گئے۔ گرفتار ہونے والی خواتین میں حضرت زرار رضی اللہ تعالی عنہ کی بہن حضرت خولہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی تھی۔ انہوں نے اپنے ساتھ گرفتار ہونے والی خواتین کو منظم کیا اور خیموں کی چوبیں پکڑ کر دشمن پر حملہ کر دیا۔ پہرا دینے والوں کے سر پھوڑ دیے۔ خواتین نے جس انداز میں اپنا دفاع کیا، یہ کارنامہ بھی تاریخ اسلام کا ایک سنہری باب کی حیثیت رکھتا ہے۔ ناظرین گرامی، اجنادین فلسطین کے سرحد پر واقع سرزمین شام کا معروف و مشہور مقام ہے۔ یہاں شاہ روم نے 1,00,000 مسلح رومی فوج بھیجی اور خود حمس میں قیام کیا۔ اللہ کے مجاہدوں نے روم کے ابلیسی لشکر کا خوب ڈٹ کر مقابلہ کیا اور اللہ نے اپنے مجاہدوں کو فتح کا تاج پہنایا اور ابلیسی لشکر کو شکست و ذلت کا طوق پہنایا۔ ناظرین گرامی، حضرت زرار بن ازور رضی اللہ تعالی عنہ نے اس معرکے میں بھی اپنی اللہ داد بہادری کے مطابق ایسی جنگ کی کوئی بڑے سے بڑا جری بہادر بھی ان کے سامنے ٹھہر نہ سکا۔ رومی جنرل روان کو زرار رضی اللہ تعالی عنہ نے موت کے گھاٹ اتارا۔ حضرت زرار رضی اللہ تعالی عنہ نے اسلام کی قبولیت کے بعد ہر معرکے میں جواں مردی، جانفشانی، جانبازی، شمشیر زنی اور نیزہ بازی کے ایسے حیرت انگیز کارنامے سر انجام دیے جو قیامت تک تاریخ اسلام کے اوراق میں جگمگاتے رہیں گے اور جن سے ہر دور میں اسلام کے مجاہد ایمانی حرارت حاصل کرتے ہوئے میدان جہاد میں قابل قدر خدمات سر انجام دیتے ہیں اور دیتے رہیں گے۔
عزیز دوستوں، معرکہ ادنادین جسے جنگ یمامہ بھی کہا جاتا ہے، حضرت زرار رضی اللہ تعالی عنہ نے دشمنوں کے ساتھ وہ سلوک کیا کہ وہ سب کچھ بھول کر صرف انہی کے گرد ہو گئے، اور زرار رضی اللہ تعالی عنہ کی دونوں پنڈلیاں کٹ گئیں تو وہ اپنے گھٹنوں کے بل کھڑے ہو کر اللہ کے دشمنوں پر اللہ کا عذاب بنے رہے، اور وہ سب کے سب مل کر بھی اللہ کے اس مجاہد پر اس حال میں بھی قابو نہ پا سکے۔ اللہ کی راہ میں اپنی جان پیش کرنے کے شوقین، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمنوں کے سامنے ایک لمحے کے لیے بھی نہ جھکنے والا اللہ کا یہ سچا ولی اسی طرح اپنے گھٹنوں کے بل اللہ کی راہ لڑتا رہا، یہاں تک کہ گھوڑوں کے پیروں تلے روندے گئے، لیکن معرکہ رکنے تک میدان جہاد سے نہ نکلے۔ جنگ رکنے پر اپنے امیر اللہ کی تلوار حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس پہنچائے گئے۔ جب خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ اس میدان جہاد سے رخصت ہونے والے تھے تو ان کے رخصت ہونے سے ایک دن پہلے اللہ کا یہ سچا ولی، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا سچا محب اپنے رب کی طرف روانہ ہو گیا۔ یہ تھے اللہ کے سچی ولی، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے حقیقی اور عملی محب۔ رب کی بارگاہ میں دعا ہے کہ میرا رب ان کے درجات بلند فرمائے اور اللہ رب العزت ہمیں ان کے نقش پا پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔